सिर्फ मेरे सबब से है, ये आपके सबब से है। क्योंकि उसने कहा, ऐ बोझ से दबे हुए लोगों, और अगर वो चाहता तो वहां फरिश्तों की अफवाज बुलाता और किसी माई के लाल में जुर्रत ना होती कि उसको हाथ भी लगा देता। हाय, बागे गतसमनी में तो उससे पूछा गया जब पकड़ने आए कि क्या तू मसीह है, उसने कहा मैं हूं, और आपकी जुबान से मैं हूं निकला, सारे ही गिर गए। अगर वो अपनी कुदरत इस्तेमाल करे तो किस माई के लाल की जरूरत है कि उसके सामने खड़ा हो सके। तजलील कर रहे हैं, जलील कर रहे हैं, रुसवा कर रहे हैं, लेकिन वो खामोश इसलिए है कि मेरे गुनाह उसके ऊपर हैं। वो खामोश इसलिए है कि आपके गुनाह उसके ऊपर है। मेरी और आपकी गलतियां और सारी इंसानियत की तकसीरें और किरमजी और हर चंद अर्गवानी गुनाह उसके ऊपर है। एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और सारी दुनिया के गुनाह समेत आदम के उसके ऊपर लाद दिए गए। और जब उसके ऊपर लाद दिए गए तो लिखा है कि उसको पकड़कर सलीब दे दिया गया। और सलीब पर जब दिया जाने वाला था तो बाइबल मुकद्दस में लिखा, उसके हाथों में कील ठोके गए, उसके पांव में कील ठोके गए, उसके सर मुबारक के ऊपर एक ताज कांटों का तस्लील का निशान रख के उसको सलीब दे दिया गया। और जब आपको सलीब के ऊपर लटकाया हुआ था, आपके दोनों बाजू सलीब के ऊपर थे और आप बड़ी जान सोची और कर्ब के आलिम में थे और आपकी जुबान मुबारका से कलिमात सादर हो रहे थे, और उन कलिमात में एक कलिमा आपकी जुबान मुबारका से सादर हुआ और आप बा आवाज से बुलंद फरमाया, ऐ बाप, ऐ बाप, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? ऐ बाप, ऐ बाप, कर्ब है ये जो बाप के अंदर रहता है, जो ये कहता है मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूं, और जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। आज वो ही बाप से मुतालिबा कर रहा है, ऐ बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? सहाइफ के अंदर लिखा है, खुदा की आंखें ऐसी पाक है कि वो बदी को देख नहीं सकता, और मेरे आका बदियों से लदे हुए हैं। क्योंकि उसी ने कहा, किसी और ने नहीं कहा, उसी ने कहा, ऐ बोझ से दबे हुए लोगों सब। अब वो बदियों के लदे हुए हैं, बदकारियां उनके ऊपर है, गुनाह उनके ऊपर है, तकसीरें उनके ऊपर है। आदम से लेकर उस वक्त तक के जितने इंसानों के गुनाह, चाहे वो किरमसी हो, चाहे वो हर चंद अर्गवानी हो, वो सारे के सारे जनाब मसीह के बदले मुबारका के ऊपर ला दिए गए। इसलिए कि उसने खुद कहा, मुझे अपने गुनाह दे दो, मुझे अपनी गलतियां दे दो। और जो लकड़ी पर मुआ वो लानती हुआ, वो लानती बन के सलीब के ऊपर लटका हुआ है। और जब सलीब के ऊपर लटका है तो खुदा ने जब सलीब की जानिब देखा तो अपने बेटे को गुनाहों से लदा हुआ पाया, तो खुदा ने उस वक्त अपने चेहरे को फेर लिया। जो ही खुदा ने अपने चेहरे को फेरा, नीचे बेटा चला उठा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? बेटे के ऊपर सब गुनाह थे, गलतियां थी। जब बेटा मर गया, दफन हो गया, तो बाइबल में लिखा है, मसीह किताबे मुकद्दस के मुताबिक वो हमारे गुनाहों के लिए सलीब के ऊपर चढ़ गया। हालांकि उसके मुंह में कोई छल न था, वो हमारे गुनाहों के लिए मसलूब हो गया। मसीह किताबे मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मसीह किताबे मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मर गया, सलीब पर जान दे दी। और जान देने के बाद लिखा है, मसीह सिर्फ सलीब पर मुआ ही नहीं बल्कि उसे क्या किया गया? और खुदा चाहता तो उसको सलीब से उठा सकता था ऊपर।
خدا چاہتا تو صلیب سے نیچے اتار سکتا تھا، لیکن خدا نے یہ سب کچھ ہونے دیا، اس کو صلیب کا دکھ دیا، اور جب وہ صلیب پر مر گیا تو صلیب سے اسے نیچے اتار لیا گیا۔ تو جو ہی اسے صلیب سے نیچے اتارا گیا تو بائبل مقدس کے مطابق لکھا ہے کہ اسے یہودی دستور کے مطابق کفنایا گیا۔ 50 سیر مور اور عود اس کے بدن مبارک پر ملا گیا، اور تہ در تہ اس کے اوپر کفن کو چڑھا دیا گیا۔ جب کفن اس کے اوپر چڑھا دیا گیا تو یہودیوں نے مطالبہ کر دیا کہ اس نے زندہ رہتے ہوئے کہا تھا کہ میں اس مقدس کو ڈھا کر تیسرے دن دوبارہ کھڑا کر دوں گا۔ ایسا نہ ہو کہ اس کے شاگرد آئے اور اس کی لاش کو چوری کر کے لے جائے، اس لیے کرنا یہ چاہیے کہ اس کی قبر کے اوپر پہرا بٹھا دینا چاہیے، کیونکہ اس نے زندہ رہتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ قیامت اور زندگی، بلند آواز سے، اس نے زندہ رہتے ہوئے کہا تھا قیامت اور زندگی، اور اس نے کہا تھا کہ مجھے جان دینے کا اور اسے پھر واپس لینے کا، مجھے اس جان کو دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے پھر واپس لینے کا بھی اختیار ہے، اور قیامت اور زندگی، اور یہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں قیامت بھی ہوں، میں زندگی بھی ہوں۔ اور ہم نے سن لیا، سیکھ لیا کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا اور مرنے کے بعد اسے دفن کیا گیا، لیکن زندہ رہتے ہوئے اس نے کہا تھا قیامت اور زندگی۔ اور میں نے قیامت کا مطلب کیا بتایا؟ بلند آواز سے، قیامت کا مطلب کیا تھا؟ مردوں میں سے زندہ ہونا۔ قیامت کا کیا مطلب ہے؟ اور میرا آقا تو سراپائے قیامت ہے۔ یہودیوں سن لو اور کان کھول کے سن لو، اہل یہود میری بات کو سن لے اور کان کھول کر سن لے کہ مسیح سراپائے قیامت ہے، کیونکہ جس دن وہ ایک بچی مر گئی جو یائر کی بیٹی تھی، اور جب ان کو فرمایا گیا کہ مالک کو تکلیف نہ دو کیونکہ بیٹی مر چکی ہے، میرے آقا نے کہا مجھے پاس لے جاؤ بیٹی کے، اور قریب جا کر کہا رونا بند کرو، بینڈ بند کرو، کیونکہ بچی مری نہیں بلکہ سو رہی ہے۔ اور لوگوں نے تمسخرے اڑانا شروع کر دیے کہ دیکھو یہ کیا کہہ رہا ہے۔ میرا آقا اندر گیا اور اندر جا کر بچی کے ہاتھ کو پکڑتا ہے اور کہتا ہے بیٹی اٹھ جا، بیٹی کے اندر اسی وقت جان آئے، اور آپ نے ثابت کیا قیامت اور زندگی۔ اور جب نائن شہر کی بیوہ کا بیٹا مر گیا، لوگوں نے قبر کھود دی، جنازے کو قبر کی جانب لے جایا جا رہا تھا، آہستہ آہستہ جنازہ چل رہا ہے، ادھر سے میرے آقا کا گزر ہوا، میرے آقا نے کہا جنازے کو روک دو، تو جو فرمائیے، میرے آقا نے کہا جنازے کو روک دو۔ جب جنازے کو روکا گیا تو لوگ سمجھتے تھے کہ یہ اس کے چہرے کو دیکھنے لگا ہے، لیکن میرے آقا نے جنازے کو روک کر اس جوان کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیا، اور میرا ایمان ہے میرا آقا بولے یا نہ بولے، اگر اپنے ہاتھ کو مردے کو لگا دے، مردے کو زندہ ہونا ہے، اس لیے کہ وہ قیامت بھی ہے اور زندگی بھی ہے، مردے کو زندہ ہونا ہے۔ اور اس نے نائن شہر کی بیوہ کے بیٹے کو پکڑا اور کہا اٹھ جا جوان، جوان کے اندر جانا اور اٹھ گیا۔ پھر جس دن لازر مر گیا تو بہنوں نے کہا اب تو اس کے بدن سے، یہ یہودیوں کا ایمان ہے، سنیے، یہودی کہتے ہیں مر گیا ہے اب تو اس کے بدن سے بدبو آئے گی۔ میرے آقا نے کہا مجھے قبر کے اوپر لے جاؤ، بہنوں نے کہا کہ اب لاش کو کی بے حرمتی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، میرے آقا نے کہا مجھے قبر کے اوپر لے جاؤ، کیونکہ لازر کو قبر کے اندر رکھے ہوئے 4 دن ہو گئے تھے۔ میرے آقا نے قبر کے منہ سے کہا پتھر کو ذرا پیچھے کرو، اور جیسے پتھر پیچھے کیا گیا، میرے آقا نے با آواز سے بلند کہا لازر باہر آ جا، لازر کفن سمیت اس کے قدموں میں آ گیا۔ اور جب قیامت اور زندگی میں ہوں، جب اس کو صلیب دے دیا گیا،
اور صلیب کے اوپر سے اتار لیا گیا، تو یہودیوں نے کہا اس نے تو زندہ رہتے ہوئے کہا تھا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، انہوں نے مت وج گئی سجد۔ یہودیوں کی عقل